अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप सुन रहे हैं जिंदगी रेडियो वेब टीवी शिकागो यूएस से। आपका मेज़बान मोहम्मद तौसीफ सिद्दीकी आपसे मुखातिब है। नाजरीन, हमारे प्रोग्राम की तफसीलात समात फरमा लीजिए। हमारे स्टेशन पर आप कॉल कर सकते हैं 773-766-1416, 773-766-1416। और तकरीबन गुज़िश्ता 17 साल के हमारे रिकॉर्डेड प्रोग्राम आप सोशल वेबसाइट पे भी सुन सकते हैं। इसके लिए गूगल कीजिए या वेब ब्राउज़र पर टाइप कीजिए www.talkshoe बातें जूता .com। सर्च बॉक्स या कॉल आई डी बॉक्स में एंटर कीजिए 91736 आप एंटर कीजिए। बहुत सारी नामवर शख्सियात मौजूद है, जिसमें सहाफ़ी, दानिश्वर, शायर, डॉक्टर्स, इंजीनियर्स, या अल्लाह ताला ने किसी को भी कोई भी मामूली या गैर मामूली सलाहियत दी। हम कोशिश करते हैं अपने प्रोग्राम ए ज़िंदगी रेडियो वेब टीवी शिकागो यूएसए में लेकर आएँ। उनकी सहर उन गुफ्तगू से आप भी फ़ायदा उठाएं और हम भी फ़ायदा उठाएं। नाज़रीन, हमारे स्पॉन्सर हैं प्लेजेंट ट्रैवल। उनका एक खूबसूरत सा ऐड देखिए। एक छोटे से ब्रेक के बाद आपकी खिदमत में हाजिर होते हैं। ये आपका अपना प्रोग्राम ए ज़िंदगी रेडियो वेब टीवी शिकागो यूएसए है। Are you looking for a vacation or planning for Hajj or Umrah? For the best rates and amazing packages, contact Pleasant Travel, located at 6257 North Clark Street, Chicago, Illinois. Contact them. Their phone number is 773-508-1927. Their email is pleasanttravel@hotmail.com. Travel to countries like Pakistan, USA, Canada, India, UK, Europe, Russia, Turkey, Egypt, UAE, Australia, Asia, Africa, and more. And make your trip memorable with Pleasant Travel. Their Facebook page is Pleasant Travel Chicago. For best rates and amazing packages of Hajj and Umrah, contact Pleasant Travel. ट्रैवलिंग मेड सिंपलर विद प्लेजेंट ट्रैवल। अब तमाम वेकेशन पैकेजेस नहायत अफोर्डेबल रेट्स पर। इसके अलावा यूरोप, पाकिस्तान और अफ्रीका के नए पैकेजेस। प्लेजेंट ट्रैवल इज ऑथराइज्ड एजेंट ऑफ एमिरेट्स एयरलाइंस और आपके लिए एमिरेट्स एयरलाइंस पाकिस्तान स्पेशल 3-piece लगेज अलाउड फॉर इकोनॉमी क्लास विद ऑल कोविड-19 ट्रैवल सेफ्टी प्रिकॉशंस। प्लेजेंट ट्रैवल खिदमात के 30 साल। कॉल 877-508-1927 और विजिट pleasanttravel.com। नाज़रीन, आपने हमारे ये स्पॉन्सर सुने। हमारे प्लेजेंट ट्रैवल स्पॉन्सर हैं, उनका फ्लायर भी हमारी स्क्रीन पे आवीज़ा है। नाज़रीन, आप उनके पास जाइए, बड़े अच्छे अच्छे पैकेजेस भी हैं उनके पास। और आपको नहायत ही उम्दा और नफीस सफ़र की जो सहूलियात है वो आपको मुहैया करते हैं। और एक बड़े अच्छे इनके पास रेट्स भी हैं उम्रे के और हज के पैकेजेस के हवाले से। अभी दिसंबर भी आने वाला है, बच्चों की छुट्टियां होने वाली हैं, लॉन्ग वीकेंड भी आने वाला है, तो ज़रूर इनसे कांटेक्ट कीजिए। पाकिस्तान जाइए, इंडिया जाइए, इंजॉय करें लाइफ को और प्लेजेंट ट्रैवल को याद रखिए। नाज़रीन, आज हमारी स्पेशल ट्रांसमिशन है रात के अंदर। रात में एक समा आपके लिए बांध रहे हैं। हमारी कोशिश होती है कि शिकागो में हमारे कोई भी मेहमान हो, आए हमारे प्रोग्राम में ज़रूर शिरकत करें। आपके दरमियान में इसी तरह एक खूबसूरत सा नाम, एक खूबसूरत से शायर तंज़ मज़ा के हवाले से हैदर जलीसी साहब शिकागो तशरीफ़ लेकर आए। तो कोशिश की हमने और उनसे वक्त मांगा और उन्होंने अपने कीमती वक्त में से हमारे प्रोग्राम के लिए वक्त निकाला। हमारे प्रोग्राम के आज मेहमान हैं, अपने प्रोग्राम ए ज़िंदगी रेडियो वेब टीवी शिकागो यूएसए में खुश आमदीद कहते हैं। अस्सलाम वालेकुम हैदर जलीसी साहब। वालेकुम अस्सलाम। खैरियत से हैं आप? अल्लाह का शुक्र है। आपका पहले बहुत बहुत शुक्रिया कि अपनी मसरूफियात में से आपने टाइम निकाला हमारे प्रोग्राम ए ज़िंदगी रेडियो वेब टीवी शिकागो यूएसए के लिए। और हमें आपको शिकागो में खुश आमदेद भी कहते हैं। यकीनन आपका एक अच्छा वक्त गुजर रहा होगा। शिकागो के लोग बहुत ही अच्छे और मेहमान नवाज भी हैं। बेशक तमाम बेशक।
तमाम शोबा ज़िंदगी से ताल्लुक़ रखने वाले पाकिस्तान से जो भी लोग आते हैं, चाहे वो पॉलिटिशियन हो, सहाफ़ी हों, शायर हों, फ़नकार हों, उनको बड़ी इनकी बड़ी हौसला अफ़ज़ाई करते हैं, उनको बड़े अच्छे वेलकम करते हैं शिकागो में। जलील साहब, बहुत सारे सवाल भी करेंगे, आपका कलाम भी सुनेंगे, आपकी बातें भी सुनेंगे। कैसे शायर बने, ये एक बड़ा अहम सवाल होता है, क्योंकि हमारा प्रोग्राम बच्चे भी देखते हैं, क्योंकि आजकल के दौर में बच्चों को बिलखुसूस अमेरिका में रहने के लिए हम कोशिश कर रहे हैं कि उर्दू से उनको वाकफियत हो और उर्दू की तरफ भी आएँ। तो आप किस तरह शायर बने, ये हमारे लिसनर्स को बताइए। क्या बचपन से शौक था या आपको विरसे में चीज़ें मिली, क्या कहेंगे इस बारे में? जी। ये एक्चुअली शायर बनने का शौक तो पता नहीं किस किस को होगा, जी। मगर शायर आदमी बन नहीं सकता। ये गॉड गिफ्टेड होता है। उसको हम्म। फिर जो आपके जीन में जो चीजें होती हैं उसको आप अपने असातिज़ा से समझते हैं, अपने आप को पॉलिश करते हैं और इस तरीके से वो चीज आगे बढ़ती है। जैसे अगर मैं चाहूँ गुलकार बनना तो मैं नहीं बन सकता जब तक रब्बुल इज्जत मेरे गले में, मेरे टेटवे में वो सुर, वो आवाज कुदरती तौर पे ना मुहैया फरमाए। तो ये चीजें सब गॉड गिफ्टेड होती हैं। अगर कोई ये कहता है कि मैं ये करता हूँ तो मैं समझता हूँ कि वो मैं फनकार गलत बयानी से काम ले रहा है। हर चीज हम्म। उस परवरदिगार आलम ने हर एक को एक किसी नई नेमत से नवाजा हुआ है। इसी में एक जैसे गुलकारी है, शायरी है, क्रिकेट है, बॉलिंग है, बैटिंग है, हर चीज में अल्लाह ने किसी को कोई सलाहियत दी है, किसी को कोई सलाहियत दी है। हाँ, इसका अंदाजा अगर बचपन में लगा लिया जाए तो आपके लिए आसानी होती है, आप उस फील्ड में आगे निकल जाते हो। मेरा जहाँ तक ताल्लुक है तो मेरे आबा और अजदाद का सब इंडिया से माइग्रेटेड हैं और मैं दूसरी पुश्त में हूँ जो माइग्रेट होके आई है, मगर मेरी पैदाइश, मेरा सब कुछ इंडिया, बदायूं शरीफ यूपी से मेरा ताल्लुक है। और मेरे खानदान में शकील बदायूनी से लेके जाम बदायूनी, शकील बदायूनी को पूरी दुनिया जानती है फिल्मों जी में जी, गाने, बहुत बड़े जाम शायर। बदायूनी, जी। दिलावर फिगार को पूरी दुनिया जानती है, मिर्जा के शायर। वो मेरे सगे मामू, बुतखाना शिकस्तम मन के खालिक, तनकीद निगार नक्काद अमीर हसनैन जलीसी मेरे वालिद साहब, मैशर अच्छा। बदायूनी मेरे मामू रिश्ते के, मुनव्वर बदायूनी मेरे रिश्ते के मामू। तो ये पूरा एक हमारा कुनबा बदायूं शरीफ में यूपी में हर गली में हर घर में कोई ना कोई शायर जरूर होता। तो वाह, वही ये तो। चीजें आई हैं। हम जी। चार भाई हैं, चारों भाइयों में ज़ौक है, मगर उसको बड़े एक फिजिशियन बन गए, दूसरे सर्जन बन गए, तीसरे बैंकर बन गए। जो कुछ ना वो एक कहता है कि अल्लाह मियाँ ने फोर्ड को ताजिर बना दिया, भुट्टो को पॉलिटिक्स का या नेहरू को पॉलिटिक्स का माहिर बना दिया। वाह। हर शख्स को बनाया वो जो कुछ भी बन सका, जो कुछ ना बन सका उसे शायर बना दिया। बहुत उम्दा। तो बहुत उम्दा। ये जबरदस्त। बहुत बहुत बड़े शायर दिलावर फिगार का खिता है और पूरी इसमें मुकम्मल शायर बनने की उन्होंने तफसील पेश कर दी। पेश कर दी। जलील साहब, बड़ा अहम सवाल कर रहा हूँ कि आदमी, आपने बड़ी अच्छी बात कही कि शायर, फनकार, हर एक में फ़र्क होता है। अल्लाह ताला की तरफ से भी चीज़ें होती हैं कि किसके हिस्से में क्या, ये तकसीम का हिस्सा अल्लाह ताला ने अपने पास रखा है। क्या शायर बनने के लिए कोई एज लिमिट है, या आदमी के जब समझता है कि मैं उर्दू को भी समझ चुका हूँ और काफ़िए भी समझ चुका हूँ, किस तरह मिलाए जाते हैं, तलफ़ुज़ जो है उसकी सही प्रोनाउंसिएशन कर रहा हूँ, या आप क्या समझते हैं कि कोई एज है, या किसी भी एज में आदमी समझ सकता है कि मैं शायर कर सकता हूँ? इसके लिए मोहब्बत होनी उर्दू से बिलखुसूस मैं कहूँगा कि होनी चाहिए, या फारिग औकात के लोगों का काम है? क्या कहेंगे इस बारे में? ये आपने जो बात पूछी है अच्छी बात है। मैं इसको ये नहीं कहता कि मैं शायर हूं तो कोई दूसरा शायर नहीं बन सकता, हम्म। ये नहीं है। मगर शायर, आपको एक बात बताऊं, अगर कोई अपने उस्ताद से लिखवा रहा है और उसको सिर्फ पढ़ रहा है तो जितने भी शोरा हजरात हैं वो दूसरे से तीसरे मिसरे पे बता उन्हें पता चल जाएगा कि ये इसने खुद लिखा है कि नहीं लिखा है। इसलिए वो मिसरा चाहे वज्न में हो, मगर वो जब पढ़ेगा ना तो उसे बेवज्न करके पढ़ेगा। सबसे बड़ी बात ये है। यानी एक लफ्ज है वज्न, अरबी का लफ्ज है,
हाँ, जो शायर नहीं होगा वो वज़्न नहीं कहेगा, वो वज़न कहेगा। ये एक चीज है। जो शायर होगा वो नज्म कहेगा, जो शायर नहीं होगा वो नज़म कहेगा। तो जो शायर नहीं होते वो नज़म लिखते हैं, और जो शायर होते हैं वो नज्म लिखते हैं। बस ये एक आपको मैं इससे सिंपल और क्या आपको मैं वजाहत पेश करूं। इंशाअल्लाह ताला मैं ये समझता हूँ कि आप इन चीजों से तो वाकिफ हैं, मगर आप नौजवान तलबा और तालिबात को ये बताना चाहते हैं तो एक चीज और बच्चों को मैं ये बताना चाहता हूँ। बच्चों से मुराद ये, चाहे उसकी एज कुछ हो, तिफले मकतब रहेगा। ये सारी जिंदगी जो इंसान तिफले मकतब रहे, अपने आप को शागिर्द ही तस्लीम करे, वो तो कुछ ना कुछ हासिल करेगा। और जिसमें मैं का अंसर आ जाए वो कभी भी शायर नहीं बन सकता, उससे गलतियां ही गलतियां होंगी। होंगी। इसी तरह में ये तलफ़्फ़ुज़ का बड़ा दखल होता है। अब दूसरा आदमी होगा, वो दखल उसके मुंह से नहीं निकलेगा, दखल निकलेगा। गलती को वो गलती कहेगा। तो एक मिसरे में क्या 2 3 4 जगह उससे इतनी गलतियां होंगी कि वो अंदाजा हो जाएगा कि ये जेन्युइन शायर है, असल में शायर है, या ये मुतशायर है, किसी से लिखवाता है या लिखवाती है। तो जी, ये पता चल जाता है। फिर पता चल उसको जाता जनाब आली मुशायरों में नहीं बुलाया जाता। है। उसकी किताब में जो होती है वो उसको शायर लोग गर्दानते हैं, मगर जहाँ वो पढ़ने बैठता है तो वो तो मौला अली का भी कौल है ना कि मुंह खोलो तो पता चलेगा कि तुम पता कितने चले। पानी में हो। तो मुंह खोलने पे बात करने से अंदाजा हो जाता है कि आदमी की क्या हैसियत है और क्या वक़्त है उसकी। जी, जी। जुलैसी साहब, अमेरिका आप आए हैं, आप क्या समझते हैं कि उर्दू का के फ़रोग़ के लिए बहुत सारी तंजीमें भी काम कर रही हैं, बहुत सारे मुशायरे भी मुनक्किद किए जाते हैं, ऑनलाइन भी मुनक्किद किए जाते हैं मुशायरे, और शोरा कराम भी पाकिस्तान से, इंडिया से भी आते हैं। आप कैसा मुस्तकबिल देख रहे हैं उर्दू का, और शायरी के हवाले से कि आने वाले वक्तों में क्या उर्दू को मज़ीद फ़रोग़ मिल रहा है यहाँ पर, या मज़ीद काम करने की ज़रूरत है? क्या कहेंगे इस बारे में? ये बहुत अच्छा सवाल है। देखिए, मौला की ज़ात ने मुझे 20 मरतबा यूके के मुशायरों में मदऊ करवाया है। और मैं ऑस्ट्रेलिया, कनाडा, यूके, अमेरिका कई कई मरतबा आ चुका हूँ बुलाए पे। और यहाँ सब जगह कंपैरेटिवली अगर एक लफ्ज मवाजनतन अगर आप मवाजना देखें तो कंपैरेटिवली मैं अमेरिका को बहुत मुबारक देता हूँ, और हमारा भी दिल खुश होता है कि यहाँ जब भी आते हैं हम, आप यकीन करें 2 मुशायरे थे मेरे। एक तो यहाँ आलमी मुशायरा था, और दूसरा एक अथर साहब का मुशायरा, अथर सिद्दीकी साहब, उनके कहे पे मैं यहाँ आया हूँ और रुका हूँ। तो कहने का मकसद ये, यहाँ एक से एक आला शायर हमने देखा है, बहुत आला आला कलाम सुनने को और बहुत आला शेर मिले। तो ये जहाँ इस वक्त मैं बैठा हुआ हूँ शिकागो, आप यकीन करें 20 25 शायरों को तो मैं देख के और सुन के वाह वाह करता रहा। इतना आला मयार है। मैं इस चीज पे हैरान होता हूँ कि पाकिस्तान जब यहाँ से कोई शायर आता है और वो ये बताया जाता है अरबी मुशायरे में कि ये अमेरिका से तशरीफ लाए हैं, तो वो 99% चाहे शायर हो चाहे शायरा हो, वो बेवजन और जिसे कहना चाहिए बेबहर निकलता है। बाद में एक मर्तबा फिर हमें इसकी क्लैरिफिकेशन हुई, वजाहत हुई। एक हमने अपने दोस्त से, अमेरिका के दोस्त से पूछा कि भाई ये शायर आए थे, ये शायर आए थे, ये शायर आए थे, उनके नाम बताए, और ये अमेरिका से आए थे और फला फला शहर से। तो कहने लगे कि भाई इन लोगों को जिस शहर से उनका शायर का ताल्लुक था, जो अमेरिका हम जब आए उनसे पूछा, तो उन्होंने कहा भाई इस शक्ल का फोटोग्राफ दिखाया था, फोटो इस शक्ल का और इस तरीके का कोई शायर जिसे हमारे शिकागो में आप कह रहे हो, यहाँ हम उसे नहीं जानते। यहाँ 50 से 60 बहुत अहम और अच्छे उर्दू के अच्छे शायर मौजूद हैं, जिसका मुझे अभी अंदाजा हुआ इस मर्तबा। पहले शिकागो में आया था, मुशायरे बहुत अच्छे होते हैं मुशायरे शिकागो में, ऑडियंस फुल पैक होती है। एक आपके ह्यूस्टन में, एक आपके ये जो है सैन फ्रांसिस्को में, एक यहाँ आपके शिकागो में। यहाँ बहुत बड़े बड़े ऑडिटोरियम फुल पैक होते हैं मुशायरों से।
اور ہر جگہ مشاعرے بہت اچھے ہیں. ابھی ہم نے البنی کا جو مشاعرہ پڑھا ہے 20 کو، لاجواب ترین مشاعرہ تھا، دل خوش ہو گیا. مگر وہاں کیا تھا، وہاں صرف ایک مقامی شاعر سے اسٹارٹ کروایا تھا، اور 3 کراچی کے مجھ سمیت اور 2 انڈیا کے شاعروں کو خوب سنا گیا اور جھوم جھوم کے سنا گیا. اور میں اس پہ آپ کے ٹی وی کے توسط سے، اس لیے اب ہمارا جانا تو ہوگا نہیں، البینی میں جبار صاحب کو سلام کرتا ہوں اور بہت مبارک دیتا ہوں کہ انہوں نے بہت اچھی کوشش کی ہے اور ہمیشہ البنی میں بھی کامیاب رہا ہے. پہلے بھی البنی میں مشاعرے پڑے، بہت اچھے مشاعرے اور بہت کامیاب رہتے ہیں. اسی طرح یہاں بھی بہت اعلیٰ کا مشاعرہ رہا، دل خوش ہوا دونوں مشاعروں میں شرکت کر کے. جلیل صاحب، قطع کلامی، آپ کا تھوڑا جو کیمرہ ہے وہ کافی نیچے ہو گیا، تھوڑا سا اوپر ہاں کر جی، لیجیے میں گا. ابھی جی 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 جی، معذرت. ہاں جی جی جی، اور تھوڑا سا اپنے تھوڑا لیفٹ کی طرف کر لیجیے گا. جی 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 جی، آپ بالکل پرفیکٹ ہے. تھینک یو سو مچ. تو جلیسی صاحب سے بڑی خوبصورت گفتگو ہو رہی ہے ناظرین، اور کلام بھی سنیں گے. جلیل صاحب، ایک سوال بھی، کیونکہ بہت سارے پروگرام لائیو بھی، ہمارا پروگرام اس وقت چل رہا ہے، ہمارا جی، پروگرام جو کا تو جاتا ہے، اس میں نہ کوئی کٹ کیا جاتا ہے، لائیو پروگرام اس وقت چل رہا ہے. کہ ماشاء ایک اللہ. شاعرہ ہے، معذرت نام نہیں لے سکتا، انہوں نے کہا کہ میں ایک شاعرہ ہوں اور میری شاعری جو ہے چوری کی جا رہی ہے، اور وہ مختلف مشاعروں میں بیان کی جا رہی ہے. میں اپنی شاعری کو کس طرح سیو کروں؟ یہ آج کل یہ سلسلہ بھی بہت ہو گیا ہے، کئی شاعرات کو اور کئی شاعروں کو یہ شکایت ہے. ایک تو امریکہ ہی کے شاعر جو آج کل شاید پاکستان واپس چلے گئے ہیں، ان کے ساتھ بہت بڑا نام ہے. ہاں، آپ کہیں گے تو میں نام بھی لے دوں گا. وہ بتا مرضی ہے. رہے تھے جی ایک مرتبہ واقعہ کہ مشاعرے میں آنے سے دیر ہو گئے، امریکہ ہی میں مشاعرہ ہو رہا تھا تو وہ جی ذرا جی. سا لیٹ آئے، تو ابھی آڈینس سے فل پیک تھا آپ کا آڈیٹوریم، آڈینس وہاں بھرے ہوئے تھے سامعین، اور ایک شاعر جو تھے وہ ان کی غزل پڑھ رہے تھے. اور وہ جب اسٹیج پہ پہنچے تو وہ فوراً اٹھ لیے اور معذرت کر کے نکل لیے وہاں سے. تو یہاں تک اتنا دلیر آنا، اب اس طریقہ آ گیا ہے چوری کا. مگر لوگ جو شاعر نہیں ہوتے وہ، یا شاعرہ نہیں ہوتی، ان کے ساتھ کئی واقعات یہ ہوئے ہیں کہ وہ اپنے استاد اساتذہ سے کہہ دیتے ہیں کہ ہمیں کوئی غزل دے دے تازہ، تو وہ جناب عالی انہیں دے دیتے ہیں، وہ اسے پڑھ دیتی ہیں. ایک شاعر تھا، اس نے کہا مجھے تازہ غزل چاہیے، شاعر نے اٹھا کے انہیں تازہ غزل دے دی. وہ اتنی مشہور غزل تھی کہ وہ فلموں میں بھی اپنا گائی گئی تھی، اور ہر خاص و عام کی زبان عام اس کے اشعار تھے. مگر انہیں بے وقوف آدمی کو پتہ ہی نہیں تھا، وہ سمجھے کہ انہوں نے یہ غزل میرے لیے دیے. وہ پڑھ دی، لوگوں نے شور مچایا کہ بھائی یہ تو بہت بڑے شاعر کی، یہ طاہر کی غزل ہے، یہ پانی کی غزل ہے، یہ جیسے کہنا چاہیے شکیل بدایونی کی غزل ہے. اس طرح کر کے پکڑتے تو وہ بڑے شرمندہ ہو کے اٹھے اور اپنے استاد کے پاس پہنچے. سچا واقعہ ہے، ہم جانتے ہیں ان کو. ہاں، وہ استاد کے کہ یار میں نے تو آپ سے غزل مانگی تھی، میں آپ کو پیسے دیتا ہوں، میں نے آپ سے غزل مانگی تھی، آپ نے کسی اور کی دے دی. کہنے لگے تم نے مجھ سے یہ کب کہا تھا کہ اپنی دو یا کسی اور کی دو؟ انہوں نے ہنس کے یہ کہہ دیا. تو اس طرح ہو جاتا. مگر آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ یہ سلسلہ جو ہے یہ آج سے نہیں، یہ میں جب جوان تھا اس وقت سے یہ لڑائی جھگڑا چل رہا ہے. اور لوگ ہمارے سینئر شاعروں کو میں جانتا ہوں، سب جانتے ہیں پاکستان میں، تو وہ اب اللہ کے پاس جا چکے ہیں سب کے سب، کہ وہ انہیں جب اسٹیج پہ آ کے بیٹھتے تھے تو وہ بتا دیتے تھے کہ اس کے 2 استاد ہیں، یہ آج ان میں سے کسی کی غزل پڑھے گا. اور استاد کہہ دیتے تھے آج یہ میری غزل پڑھے گا، آج یہ میری. آپس میں بتایا کرتے تھے. میرے والد صاحب نقاد، بت خانہ شکست من کے خالق امیر حسین جلیسی، ان کی بیٹھک ہوتی تھی، ہم چھوٹے ہوتے تھے، ہم ڈرائنگ روم میں چائے لے جا کے رکھتے تھے، تو آواز کچن تک آ رہی ہوتی تھی باتوں کی. تو وہ کہتے تھے کہ آج یہ ان صاحب کی غزل پڑھیں گے اور یہ غزل پڑھیں گے، اور یہ صاحب آج ان کی پڑھیں گے، یہ غزل پڑھیں گے. تو وہ اساتذہ جو تھے وہ ہم اثر ہمارے والد صاحب کے، وہ ہمیں بیٹھ کے وہ آپس میں بتایا کرتے تھے اور ہمیں پتہ چل جاتی تھی یہ بات. تو یہ سلسلہ بہت پرانا چل رہا ہے اور اسے روکنا بہت مشکل ہے. موسٹ جب تک مشکل. آپ پیسے خرچ کر کے غزل لے لو گے تو یہاں غزل چوری ہوتی رہے گی، بس معذرت کے ساتھ. اور جی یہی انڈیا میں بھی ہے، یہی پاکستان میں بھی ہے. پاکستان میں بھی ہے. جلیسی صاحب، بڑا آپ سے پرسنل کوشچن کر رہا ہوں کہ شاعر جو ہوتے ہیں بڑے حساس بھی ہوتے ہیں، اور بہت زیادہ.
اور فنکار بھی ایسے ہیں، جرنلسٹ بھی ہیں. ہمارے ایک دوست جرنلسٹ، ان کے خلاف تھوڑا سا کچھ پروپیگنڈا ہوا تو رات کو ہارٹ فیل ہو گیا ان کا بیچاروں کا. بالکل تو بالکل. عام زندگی میں جو شاعر ہوتے ہیں ان کی کیسی زندگی ہوتی ہے؟ دوسروں سے مختلف ہوتی ہے، سادہ ہوتی ہے، ذرا الگ خاموش طبیعت ہوتے ہیں؟ کیسی زندگی، آپ کیسی زندگی گزارتے ہیں؟ جی. دیکھیے جو جینوئن شاعر ہوگا وہ آپ کو جیسا نظر آئے گا بالکل اس کے برعکس ہوگا. یہ ایک اور یہ بالکل آٹومیٹک یہ فارمولا اور نسخہ ہے. جیسے اب میں مزاح اور طنز میں جسے کہنے طبع آزمائی کرتا ہوں، لکھتا ہوں یعنی، جی تو جی. میں مزاح اور طنز کا آدمی ہوں، مگر میں جتنا سنجیدہ ہوں شاید ہی عام آدمی اتنا سنجیدہ ہوتا ہوگا. اور مزاح لکھتا ہوں، دو لوگوں کے چہروں پہ مسکراہٹ آ جائے تو سمجھے میں نے کامیابی سے لکھا. وہ ایک کسی کا شعر ہے کہ جس کو پھول کھلتا ہے بکھرنے کا تصور لے کر، جس کو ہنستا ہوا پاؤ گے پریشاں ہوگا. تو یہ ہنسنے ہنسانے والا اندر سے پریشاں ہوتا ہے اور اوپر سے وہ ایک عبادت سمجھ کے دوسروں کو خوش کرنا چاہتا ہے، کرنا اور چاہتا اسی ہے. میں اس کی بھی خوشی ہوتی ہے. بس اور یہ ہے. جو مزہ ہے اس میں، کسی کی آنکھ کا آنسو چرانا بڑا مشکل کام ہوتا ہے. ہاں وہ درد کی شاعری ہے، وہ جی. درد کی شاعری ہے. اس میں عاشق مزاج لوگ ڈوب کے سنتے ہیں اور کہتے ہیں. اسی طرح بہت سے بہاریہ کلام ہوتا ہے، محبوبہ محبوبہ محبوبہ. واہ. بہت سے اس ذوق کے شاعر ہوتے ہیں، وہ بہاریہ کلام کہلاتا ہے. تو جی جی. تم ہی تو میری دنیا ہو، میں تم ہی تو کیوں نہ میری دنیا. تمہیں پیار کروں. پیار بڑے بڑے کر. گانے بنے ہیں یہ کاش میں پوری تیرے پوری. ہنسی ہاتھ. ہم نے اپنے پروگرام میں وسیع شاہ صاحب کو بھی بلایا تھا سٹارٹنگ میں. ہمارے بہت مرحوم بڑا دوست ہیں نام ہے، بہت بڑا نام ہے. ذرہ حیدرآبادی صاحب، مرحوم، اللہ کی ان کی کیا مغفرت فرمائے. ان کے کیا توسط کیا سے وہ پروگرام ہوا تھا. ناظرین یہ بتاتے چلیں، یہ خصوصی پروگرام گیوارہ ادب کے سابق انچارج جناب اطہر صدیقی صاحب کی بدولت یہ آج ہم نے پروگرام منعقد کیا ہے. جلیسی صاحب، ایک آپ سے سوال کہ کبھی ایسا بھی ہوا ہوگا کہ آپ نے کلام لکھا، آن ایئر ہو گیا، کتابوں میں چھپ گیا، اخبارات میں چھپ گیا، اس کے بعد آپ کو خیال آیا کہ نہیں یار اس کی جگہ تھوڑی سی میں یہ تبدیلی کرتا ہوں، کیا کی آپ نے کبھی، یا ہو سکتی ہے، یہ ممکن ہے یا نہیں ہوئی؟ یہ آپ کو بتاؤں جو نیا سسٹم آیا ہے بہت اچھا ہے، پی ڈی ایف. پی ڈی ایف. جی جی. اب آپ کتاب چھپواتے نہیں ہیں، ہوں اب آپ کتاب ٹائپ کروا کے پی ڈی ایف میں ڈال دیتے ہیں. اور ہوں پورے آپ اس وقت حیدر حسنین جلیسی کی 2 کتابیں ہیں، جو چاہو دونوں پی ڈی ایف ہے، آپ انہیں کھولو پڑھو خوش ہو. اور تو وہ پی ڈی ایف جو ہے اس میں آپ امینڈمنٹ کر سکتے ہو. جس نے آپ کا پی ڈی ایف میں رجسٹر کلام کر دیا ہے، وہ اس میں آپ کو امینڈمنٹ کرنا تھا چاہو تو وہ آپ آرام سے کر سکتے ہو. اس میں وہ نہیں ہے. ہاں فیس بک پہ بھی اب ہر شاعر اپنا کلام ڈال رہا ہے، تو فیس بک میں آپ 10 مہینے بعد، 10 دن بعد، 10 گھنٹے بعد کوئی ایک دم چیز آپ کو یاد آئے گی، یہ مصرع زیادہ ہے، تو آپ ایڈٹ میں جاؤ اور وہ مصرع دوسرے طریقے سے لکھ دو. آپ کے پاس ہاں یہ اتنا شاید دوسرا اس کو کھولے گا، جو بچے جانتے ہیں کمپیوٹر کو تو وہ یہ ضرور دیکھ لیں گے کہ یہ انہوں نے 8 دن کے بعد اس مصرے کو ایڈٹ کیا ہے، اور اس سے پہلے یہ مصرع اس طرح تھا. تو یہ مگر وہ اپنا کلام ہوتا ہے، اپنے کلام کو ایڈٹ کرنا کوئی بری بات نہیں ہے، جتنا ہو سکے کرتے رہو. تو کرتے یہ رہو. تو. اور شاعری میں سب سے بڑی بات یہ، پہلے شاعر حضرات کو یہی کہتے تھے کہ اگر آپ نے غزل کہہ لی ہے تو اسے 1 ہفتے کے لیے بند کر کے بکسے میں رکھ دو، اس کے بعد نکالو تو ان کے آپ کے اپنے اشعار میں آپ کو اور کوئی بہتر الفاظ ملیں گے، اور بہتری کا اس میں عنصر غالب ہے آ جائے گا. تو یہ چیزیں، یہی سبق ہمیں پڑھا ہے. اب یہ آپ کے الیکٹرانک میڈیا نے اور انسٹرومنٹ نے آپ کو اور آسانیاں دے دیے. ایک طرف پی ڈی ایف کی آسانی ہو گئی ہے، اس میں آپ امینڈمنٹ کر سکتے ہو اپنے کلام میں. ایک طرف یہاں پہ فیس بک پہ جا کے جو چیزیں ٹائپ کی ہیں اس میں ہر بچہ، ہاں آپ کر سکتے ہو اس میں جو بھی امینڈمنٹ کر رہا ہے، اور اپنے کلام میں رد و بدل کرنا کوئی عیب نہیں ہے، کوئی سکم نہیں ہے. یہ بالکل جائز چیز ہے. جلیسی صاحب، آخری آپ سے سوال کریں گے کہ کس طرح نوجوان نسل کو اردو کے فروغ کے لیے، مشاعروں کے لیے اور اردو کی خدمت کے لیے راغب کیا جا سکتا ہے؟ آپ کے پاس کوئی آئیڈیا، کوئی تجویز پیش کرنا چاہیں تو بڑی نوازش ہوگی آپ کی. میں ایک چیز آپ کو بتاؤں گا، ہو سکتا ہے بہت سے شعراء حضرات جو ہیں وہ اس بات سے اتفاق نہ کریں، مجھ سے ناراض بھی ہو سکتے ہیں، مگر دیکھیے
संजीदा कलाम या मिजाहिया कलाम मुश्किल अल्फाज में मुरतब करके लिखना कोई मुश्किल या बड़ी बात नहीं है। आप एक लुगत खरीदें, लुगत उठा के टेबल पे रखें, उसमें जनाब अली आपने आपके पास इल्मियत में कोई लफ्ज नहीं है, मुश्किल सकील लफ्ज नहीं है, आपके कामयाब आपने एक निकाला लफ्ज कामयाब। अब कामयाब की माने में कई अल्फाज आपको मिलेंगे मुख्तलिफ लुगात में, जो सख्त से सख्त, सकील से सकील, मुश्किल से मुश्किल लगे, उसे आप मिसरे में वजन कर दें। तो ये हो इतना मुश्किल लफ्ज, इतने मुश्किल अल्फाज इस्तेमाल करने वाला शायर है ये। उनको आपको वक्ती तौर पे चंद लोग नशिस्त के शायर, बहुत बड़ा शायर कह कह के आपका दिमाग खराब कर सकते हैं। मगर अगर आपका सवाल है नौजवान तबके को, जो इस वक्त फिल्मी दुनिया में जा चुकी है, मौसीकी की तरफ गालिब हो चुकी है, आप मौसीकी का एक प्रोग्राम कर दें, टिकट नहीं मिलेगा, और आधे से ज्यादा हॉल भरने के बाद लोग बाहर मुंतजिर खड़े होंगे। क्यों? बच्चों का दिल लगता है ना, जो वो चाहते हैं वैसी चीज उन्हें मिलती है। इसी तरह अगर और मिशद आपकी मुशायरा हो रहा है, तो आप सबसे पहले तंजो मिजाह की शायरी रखें, ताकि बच्चे खुश हों, उनको हंसी आए, उनकी दिलचस्पी हो। तो एक या दो नहीं, हर मुशायरे में 4-5 तंजो मिजाह के शायर रखें, और उसके बाद 2-3 बहुत अच्छे तरन्नुम के शायर उसमें रखें, और उसके बाद भी जो उर्दू के गजल के शायर हों, उनसे दरख्वास्त करें या उन शायरों को रखें जो सैले मुमतना में गजल कहते हों। यानी सैले मुमतना, हो सकता है बच्चों को नहीं पता हो, सहले मुमतना, आसान, सहले मुमतना उस शायरी को कहते हैं जो आपकी और मेरी रोजमर्रा की गुफ्तगू में इस्तेमाल होने वाले अल्फाज से मुरत्तब कलाम होता है। गुफ्तगू जैसे हम करते हैं, उसी अंदाज में वो शायरी करें, ताकि हर बच्चे के समझ में आए, उसके सर में दर्द ना हो, और वो हर चीज समझ के फिर वो झूमने लगेगा। इसलिए अगर आसान जबान में शेर कहना बहुत मुश्किल काम है, और आसान जबान में जो लोग अच्छा शेर कह सकते हैं, उन्हें आप मुशायरों में बुलाएं। जहां तक रहा शकील अल्फाज का मुश्किल कलाम, तो वो किताबों में छपता रहेगा। जो उस पाए की शायरी समझते हैं, री फहम, री शऊर जिसे कहना चाहिए, लोग होते हैं जो दाना लोग होते हैं, बीना लोग होते हैं, वो लोग किताबें खरीदे पढ़ते रहे। अगर नौजवान गैदरिंग को, नौजवान तबके को आपने दोबारा लेके आना है उर्दू शायरी की तरफ, तो आपको आसान जबान में उर्दू शायरी मुशायरों में पेश करनी पड़ेगी, और इसमें हंसी मजाक के अच्छे शायर भी रखने पड़ेंगे, आला तरन्नुम के अच्छे शायर और शायरान भी। एक मुशायरे में अगर 12-15 शायर हैं, तो 5 मिजाह के हों, 4 तरन्नुम के हों, बाकी संजीदा हों, और वो भी आसान जबान के, तो मुशायरे कामयाब होंगे और पब्लिक सुनने आएगी। आइए, बहुत शुक्रिया आपका जलीसी साहब, आपका कलाम भी अब सुनेंगे हम आपके बहुत शुक्रिया कि बहुत सारे आपने सवालात के जवाब भी दिया, और यकीनन उर्दू के फ़रोग के लिए बहुत सारे लोग काम कर रहे हैं। यहाँ पर प्रोफेसर मसरूर कुरैशी साहब हैं, अमीन हैदर साहब हैं, महबूब साहब हैं, अतर सिद्दीकी साहब हैं, मैं आबिद रशीद साहब हैं। मैं माजरत किसी का नाम लेना भूल गया हूँ तो माजरत ख्वाह कि बहुत सारे लोग उर्दू की खिदमत कर रहे हैं शिकागो में, और मैं चाहूँगा कि कोई स्टार आ जाता है या कोई बहुत बड़ा पॉलिटिशियन आ जाता है, तो ख़वातीन बड़े मेकअप वेकअप करके, और लोग भी बड़े अच्छे अच्छे कोट वगैरह पहन के आ जाते हैं, तो बच्चों को भी लेकर आते हैं, तो मुशायरों में भी इसी तरह लेकर आया करें अपनी फैमिलीज़ के, क्योंकि मैं गैप बहुत ज़्यादा देख रहा हूँ। आप 60s से ऊपर के लोग मुझे नज़र आ रहे हैं, 60s तक के नज़र आ रहे हैं, लेकिन 20 टू बिटवीन 40 बहुत कम लोग नज़र आ रहे हैं। ये बिल्कुल सही कह रहे हैं। जी जी, मैं आपको ये बात को सेकंड करते हुए ये बताऊं कि लास्ट जो मैंने अभी, मेरा 4 नवंबर को मेरा सैन फ्रांसिस्को में मुशायरा है, 3 को डैलस में है। तो मगर मैं जो सैन फ्रांसिस्को में लास्ट टाइम गया था, तो बहुत कामयाब मुशायरा हुआ, मगर आपकी बात बिल्कुल मुझे याद आ गई है कि वहां पे मैं क्या देखता था कि ज़ईफ माँ बाप हैं, उनको एक जवान बहुत तमीज का सुलझा हुआ सेहतमंद बेटा गाड़ी में ला रहा है, गाड़ी रुक रही है, बच्चा उतर के माँ बाप को सहारा देता हुआ अंदर तक लाके बिठा रहा है, और उनका टिकट ले रहा है बाद में, और उनको बाय करके चला जाता है। और उसके बाद उसी लड़के को हम देखते हैं कि वो 2-3 घंटे के बाद आता है और जनाब ले जाता है।
اور ایک جگہ تو یہ بھی دیکھا تھا کہ باہر میں معذرت کے ساتھ اس وقت سگریٹ پیا کرتا تھا، اب میرا بائی پاس ہو گیا ہے، سگریٹ چھوڑ دی اللہ کے فضل سے. سگریٹ پینے کے لیے میں باہر نکلا ہوں پنڈال سے، تو میں یہ دیکھتا ہوں کہ ایک صاحب جو ماں باپ کو لے کے آئے تھے وہ اندر پنڈال میں نہیں آ رہے ہیں، وہ ماں باپ کا انتظار، مشاعرہ ختم ہونے کا انتظار باہر ٹہل ٹہل کے کر رہے ہیں. تو یہ چیزیں ہیں. اب یہ نئی جو ہمارے یہاں پہ امریکہ میں اور دیگر ممالک میں جو جوان ہو رہے ہیں بچے، ان کا اردو سے کوئی تعلق نہیں ہے. تو میری ایک یہ گزارش ہے کہ ماں باپ اب جو جن کے پاس ابھی چھوٹے بچے ہیں ان ماں باپ سے درخواست کرتا ہوں، ورنہ یہاں کوئی مشاعرہ نہیں ہوگا اگلے 15 سے 20 سال کے بعد. ایک آخری جو یہ رہ گیا ہے بزرگوں کا اور میرے ہم عصروں کا دور، یہ ہم لوگ چلے جائیں گے تو کوئی یہاں پہ اردو کا نام لینے والا نہیں ہوگا. ویری سوری ٹو سے. اس لیے یہ آپ کو بھی پتا ہے اور ہمیں بھی پتا ہے کہ آج جوان طبقہ اردو سے دور بھاگ رہا ہے، شاعری سے دور بھاگ رہا ہے، کیونکہ اسے مشکل چیز لگتی ہے. اور اگر ہم اپنے بچوں سے امریکہ میں رہتے ہوئے گھر میں مستقل اردو بولیں گے، اس لیے کہ وہ اسکول میں آؤٹ ڈور جتنا بھی ہوگا انہیں انگریزی بولنا ہے، اٹھنا ہے، بیٹھنا ہے، آپس میں انگریزی بولنا ہے دوستوں میں. تو کم از کم ماں باپ اپنی مادری زبان کو زندہ رکھنے کے لیے اپنی اولاد سے گھر میں مستقل اردو بولیں اور اپنے بچوں سے کہہ دیں، چاہے وہ 2 سال 3 سال 4 سال کی جس عمر سے بھی وہ بولنا شروع کریں تو ان کے ساتھ وہ اردو میں ہی مستقل بات کریں تاکہ اردو زندہ رہے. ورنہ جی اردو کا وجود اسپیشلی پاکستان اور ہندوستان کے علاوہ دیگر ممالک میں ختم ہو جائے گا. یعنی امریکہ میں، کینیڈا میں، انگلینڈ میں، یو کے میں، اس طرح آسٹریلیا میں یہ آپ کو کرنا پڑے گا. جی آسٹریلیا ایک آدھا جملہ آپ کو اور لوں گا. جی آسٹریلیا جب میں فرسٹ ٹائم گیا تھا میں حیران ہو گیا. سڈنی میں مشاعرہ تھا عالمی، اور میں واک کر رہا ہوں، ادھر جا رہا ہوں ادھر جا رہا ہوں، تو وہاں ہر دکان پہ چائنیز میں نام لکھا ہوا ہے، حتیٰ کہ کئی دکانوں پہ انگلش میں بھی نہیں لکھا ہوا ہے، ہاں چائنیز میں لکھا ہوا ہے. ہم حیران، جہاں سے گزر رہے ہیں ٹرالی میں فیملیز گزر رہی ہیں، چائنیز بچے بیٹھے ہوئے ہیں اور وہ جناب عالی ماں باپ گزر رہے ہیں. بہت اچھی بات ہے جس ملک میں جو بھی رہے. مگر جب ہم نے گھر جا کے پوچھا، جن کے ہمیں وہاں ہوٹل میں اسٹے نہیں کرایا تھا، کسی صاحب کے گھر پہ کرایا تھا، تو ہم نے ان سے جب پوچھا تو انہوں نے کہا یہاں پہ ہر دفتر میں چائنیز لوگ ہیں، سڈنی کی بات کر رہا ہوں، جی اور یہاں چائنیز نے اپنی مادری زبان کو فوت نہیں ہونے دیا ہے. ہر محلے میں انہوں نے چائنیز لٹریچر، چائنیز زبان کے اسکول کھولے ہوئے اور اپنے بچوں کو چائنیز میں پڑھا رہے ہیں، اور نوکری کر رہے ہیں تو انگلش بھی سیکھ گئے اور ہر دفتر میں چائنیز بھرے ہوئے. تو ماشاءاللہ اچھی بات ہے. اپنی زبان کو زندہ رکھنا ہے تو ان زندہ لوگوں رکھنا سے سیکھیں کہ زبان کو زندہ کیسے رکھا جا سکتا ہے، ورنہ زبانیں فوت ہو جاتی ہیں. کتنی زبانیں تھیں آج نہیں ہے. آج نہیں. پنجابی کبھی کسی اور زبان میں، کسی اور زبان کے خط میں لکھی جاتی تھی، آج پنجابی اردو کے خط میں لکھی جاتی ہے. کل اردو نہیں رہے گی تو پنجابی زبان نہ جانے کس خط میں لکھی جائے گی. تو ان چیزوں کو سوچنا ضروری ہے اور ضروری ہے. کوئی مشکل نہیں ہے، بس اس پہ تھوڑی سی توجہ دینے کی ضرورت ہے. جی اور نوازش. میں جو یہ پروگرامز وغیرہ مسعود قریشی صاحب ہو گئے، اطہر صدیقی صاحب ہو گئے، یا امین اطہر حیدر صاحب ہو صدیقی صاحب کی، میں سچی بات ہے ابھی انہی کے ساتھ تھا، میں منہ دیکھے کی بات نہیں کر رہا. اگر اطہر صدیقی صاحب انہوں نے بلایا تھا، ہمیں ہمیشہ ہر سال بلاتے ہیں، ہمیشہ بلاتے ہیں. آپ نے ابھی نام لیا تھا، میں جی پراپر نام نہیں بھول جاتا ہوں، یہ حیدر صاحب، جی امین حیدر امین صاحب. حیدر صاحب. جی ہاں خدمت کر رہے ہیں اور دوسرے بہت لوگ خدمت کر رہے ہیں یہاں اردو کی. شکلوں سے سب کو جانتا ہوں میں تقریباً. ہاں اطہر صدیقی صاحب کو بہت قریب سے جانتا ہوں، اور پہلے بھی جب آیا ہوں تو ان سے ملاقات رہی ہے. مگر میں بس کیا بتاؤں، اللہ ان لوگوں کو صحت دے، آمین. زندگی دے. یہ اردو کے لیے دامے درمے سخنے ہر وقت ہر جگہ ریڈی ہیں اور تیار ہیں. حالانکہ اب ان لوگوں کی عمریں اتنی نہیں ہے کہ یہ ایکٹیو اردو کے ایکٹیو ورکر ہو کے ہاں آگے اپنے آپ کو مستقل پیش کر سکے. پیش کر اب نوجوان طبقے کو چاہیے کہ وہ ان کو سپورٹ کرے، ان کی مدد کرے، اور عملی طور پہ جو مشکلات ہیں وہ اپنے اوپر، اپنے کاندھوں پہ اس کی ذمہ داری اٹھائے. ذمہ دار بیٹا.
नवादा। तकरीरी मुकाबले जो होते हैं वो भी करें, भले चाहे बच्चे गुलाबी उर्दू में बिल्कुल, बात करें, होने चाहिए। बिल्कुल, आखिरी बिल्कुल। करते रहेंगे तो, और उनसे क्या सिर्फ उर्दू में बात करनी है, भले उनका तलफ़ुज़ सही नहीं हो, मैं जानता हूँ क्योंकि बहुत सारे बच्चे ऐसे हैं कि उनके घरों में इंग्लिश ही बोली जाती है, इवन ही कि बच्चे बहन भाई भी आपस में इंग्लिश में ही बात करते हैं, मेरे बच्चे भी हैं, बिल्कुल, लेकिन हमने कोशिश की है नहीं। कि बेटे को पूरी उर्दू में बात की हाँ, जाए। तो ऐसे मुकाबले हमें होंगे तो हाँ, बच्चों में एक कंपटीशन पैदा होगा कि बिल्कुल, फलां के बिल्कुल, बच्चे ने एक शील्ड ली है बिल्कुल, तो क्यों ना मैं लूं, बिल्कुल, क्योंकि जिस तरह मसाजिद में किरत कॉम्पिटिशंस होते हैं और बिल्कुल। बच्चे जाते हैं बड़े शौक से, और उनको भले वो छोटी सी एक $2-3 की $5 की शील्ड देते हैं, लेकिन उनका सीने फखर से, क्योंकि जीत का एक नशा है और और बच्चे ये खुश भी होते आपकी हैं। जी बात, सॉरी इंटरप्ट करता हूँ, जी तकारीर के साथ साथ एक किताबें पतली पतली जो भी हो वो नहीफ सी छपवाएं, जिनमें आसान आसान दिलचस्प अशार हो आसान जबान में, और वो बच्चों को दें ताकि ये बैतबाजी का भी मुकाबला करें। और जब बैतबाजी बच्चा जीतेगा तो उसका शौक इतना आगे बढ़ जाएगा कि फिर वो पढ़ते पढ़ते बड़े शायरों का भी कलाम पढ़ेगा। और क्या मालूम अगर उसमें मौला की जात ने, परवरदिगार ने सलाहियत दी है तो वो आगे जाके शायर भी बन जाए। बिल्कुल। जुनीद साहब, वक्त हुआ है आपके कलाम सुनने का। आपके गुजारिश करूंगा, अर्ज करूंगा कि आप अपना कलाम भी पेश करें, हमारे नाजरीन लाइव सुन रहे हैं, मुंतजिर हैं आपके कलाम का। जी आप चले, मैं मौजूद हैं। आपको, जी आपने बच्चों से और घर के और इसके सब, तो मैं घरेलू मिजाज के दो तीन किताब बस पेश जी, कर देता ये हूँ। अच्छी बात है, हाँ, आपने घर की बात की, मैं घर में ही हूँ तो ज्यादा मुश्किलात नहीं होंगी। अच्छा, नहीं मैं जो मुशायरे, मैं जो शायरी करता हूँ उसमें घर में मुश्किलात हो जाती हैं, मगर जी मेरे जी, जो भी मैं आपके कह रहा लिए हूँ मैं नहीं घर में ही होगी। हूँ। चले, जी जी एक कहता, इस वक्त सदारत भी आप ही के पास है जी। और निजामत भी आप ही के नहीं नहीं, पास है, आप तो ही सब आपसे कुछ है, आप ही सदर है, आपकी आपसे इजाजत इजाजत से। जी चाहूंगा नहीं मैं। नहीं नहीं, ये हाँ, गुनाहगार तो, को गुनाहगार हाँ, आदमी। जी तो जी। बहरहाल एक कथा है, इसका उन्वान है शादी। हम्म हाँ, बहुत आम मसाला है। तो उस हम्म पे मैंने, ये शादी के जिस दिन मेरी शादी हुई थी, हम्म 1984 की बात है ये, तो हम्म उसके दूसरे दिन, वेरी नेक्स्ट डे, अर्ली इन द मॉर्निंग, ये किता हुआ था। अब हम्म उर्दू में हम लोग बीच में जब अंग्रेजी बोलते हैं तो अंग्रेजी को बोलने वाले को बुरा मत कहो, ये हम हमें तन रोकने वाले लोग कहते हैं अंग्रेजी उर्दू जबान में शामिल हो चुकी है। अब उर्दू जबान सिर्फ फारसी, अरबी, टर्किश, इन जबानों का मजमूआ, अल्फाज का मजमूआ नहीं है। अंग्रेजी जबान अरबी जबान से भी ज्यादा उर्दू में शामिल हो गए। आप पानी मांगते हैं तो किसी से ये नहीं कहते हैं कि एक पिलिया पानी दे दो, एक कटोरा पानी दे दो, एक मग्गा पानी दे दो। आप क्या, हर जाहिल से जाहिल के मुंह से यही निकलेगा, एक गिलास पानी दे दो। गिलास तो हम्म उर्दू लफ्ज नहीं है। अब तो उर्दू में आ गया तो इंग्लिश का लफ्ज उर्दू हो गया और उसका तलफ्फुज भी वही है। तो हम जरा सा ब्रॉड माइंडेड हो जाए, जो अल्फाज अंग्रेजी के अच्छे लग रहे हैं वो उसे उर्दू में रवानी से बोलते रहे। खैर, मैं आपको पेश कर रहा हूँ एक किताब, इसका उन्वान है शादी। कि शादी के बाद शेर हुए हैं, ये बता दूं दूसरे दिन शादी के ये हुआ था, आज तक ताजा है, 50 साल हो गए। कि शादी के बाद शेर हुए हैं कमाल के, हम्म उर्दू दुरुस्त हो गई बेगम को पाल के। शादी के बाद शेर हुए हैं कमाल के, उर्दू दुरुस्त हो गई बेगम को पाल के। मुंह धो के पहली बार वो जब आई सामने, मतलब समझ गया मैं उरूजो जवाल के। मतलब समझ गया मैं उरूजो जवाल के। और ये घरेलू जैसे होता है, जहां बच्चियां बैठी होती हैं, स्टूडेंट्स हो या कुछ माँ बाप के साथ, तो हम लोग बहुत मोहतात होते हैं और घरेलू मिजाज पेश करते हैं। तो मैं यहाँ टीवी पे भी वही एक उसी तरह के दो चार शेर सुनाई दे रहा हूँ। एक, मुझे मौला की जात ने दो बेटे अता किए, माशाल्लाह। और अब उनके भी माशाल्लाह वो भी बड़ी बड़ी उनकी औलादे हैं। दादा बन चुका हूँ मैं, पोते पोती हैं, ये वही जिंदगी की मेरे सहारा है, इस वक्त उन्हें देख देख के जिंदा रहता हूँ। तो बड़े बेटे की जब शादी हुई थी तो वो मुझसे कहता था, बाबा, मेरी डायरी खकोड़ता रहता था, तो वो मुझसे कहने लगा, बाबा ये आपने अपनी शादी पे इतना कुछ लिखा है, मेरी शादी पे भी कुछ लिख दे। तो भाई मैंने ये पहला और आखिरी अपनी बयान में झूठा पिता जो लिखा है वो आपको सुना रहा हूँ, आपकी खिदमत में पेश कर रहा हूँ। बेटे का रिश्ता, कि मैं रिश्ता लेके बेटे का गया था, शाद आया हूँ, खुश आया हूँ।
میں رشتہ لے کے بیٹے کا گیا تھا شاد آیا ہوں، مرتب کر کے یارو ایک نئی روداد آیا ہوں، میرے بیٹے کی چوائس اور سلیکشن کا ہے کیا کہنا، سسر بننے گیا تھا بن کے میں داماد آیا ہوں، میرے بیٹے کی چوائس اور سلیکشن کا ہے کیا کہنا، سسر بننے گیا تھا۔ ایک خطہ اور پیش کر دوں، پھر آپ کا جی بہت ٹائم لیا۔ جی اس خطے کا عنوان ہے کمال۔ ہم کوئی بھی لفظ لے لیتے ہیں، اس پہ پھر کوشش کرتے ہیں کہ کوئی طنزیہ یا مزاحیہ بات ہو جائے اور اس سے اصلاح ہو، بچے کچھ سمجھ لیں، سیکھیں۔ تو یہ مجھے میری وائف کا جب انتقال ہوا، آج تو 12-15 سال ہو گئے، تو جی اس اللہ وقت سب دوست احباب ہر شاعر مجھ سے کہتا تھا جلی سی دوسری شادی کر لو، دوسری کر لو۔ خیر میں تو اس کو بھلا ہی نہیں سکا، اتنی خدمت کی اس نے میری۔ وہ اس پہ میں نے ایک خطہ پیش کیا تھا، کیونکہ اس خطے پر ایک کمال صاحب سے میری لڑائی ہو چکی تھی۔ ہاں تو اگر کسی کمال کوئی کہہ دیتا ہوں، کوئی کمال صاحب بیٹھے تو بھائی یا شعر نہیں سمجھتے تو باہر چلے جائے، ورنہ بیٹھے کہ کچھ دوستوں نے مجھ سے کہا شادی کر لو پھر، کچھ دوستوں نے مجھ سے کہا شادی کر لو پھر، پھر رنڈوے کی زندگی ہے سراسر ملال کی۔ ایک بات بتا دوں، جس بندے کی بیوی مر جائے اس کو رنڈوا ہی کہتے ہیں۔ ہندی بھارتی اردو بھی کہیں بھی کوئی اور لفظ ہے ہی نہیں اردو میں رنڈوے کے علاوہ۔ لوگ سمجھتے ہیں پتہ نہیں یہ کیسا عجیب سا لفظ ہے، کوئی برا لفظ ہے۔ جس کی بیوی مر چکی ہو اسے رنڈوا کہا جاتا ہے۔ اب پھر سے پیش کر رہا ہوں آخری قطعہ، پھر تو اجازت چاہوں گا کہ کچھ دوستوں نے مجھ سے کہا شادی کر لو پھر، رنڈوے کی زندگی ہے سراسر ملال کی، حامی بھری تو پٹ گیا مسٹر کمال سے، اتنا کہا تھا چاہیے بیوی کمال کی۔ شکریہ۔ بہت شکریہ حیدر جلیسی صاحب، آپ نے ہمارا پروگرام جوائن کیا ہے زندگی ریڈیو ویب ٹی وی شکاگو یو ایس سے۔ ایک سوال، بہت سارے بڑے ایک سوال کیے، ایک سوال اور کر دیتا ہوں جو مجھے شکایت رہی ہے ہمیشہ شاعروں سے، کہ شاعروں نے کیوں والد محترم کے لیے بہت کم لکھا، والدہ محترمہ کے لیے تو بہت بڑے بڑے قصیدے لکھ دیے، کسی کو کچھ نہیں ملتا تو فیس بک یا انسٹاگرام یا کوئی بھی سوشل ویب سائٹ پہ یہی لکھ دیتا آج ماں یاد آ رہی ہے، تو پتہ نہیں 50 لوگ اس کے دکھ میں شریک ہو جاتے ہیں۔ والد کا کوئی نہیں لکھتا کہ آج مجھے والد یاد آ رہے ہیں، یا والد کے متعلق شعر و شاعری، کیا وجہ کیا ہے اس کی؟ شاعر آدمی اور یہ میں بنتا نے ہے سوال مظہر عباس صاحب سے بھی کیا، وسیع شاہ صاحب سے بھی کیا، حیدرآبادی صاحب سے بھی کیا، بہت سارے بڑے بڑے شعراء ہمارے پروگرام میں آئے ان سے کیا، تو ہر ایک کا ایک مختلف جواب تھا۔ میں آپ سے یہ جواب لوں گا، کیا وجہ ہے کہ والد محترم کے لیے بہت کم لکھا گیا؟ بھائی میں تو اپنی رسالت سے جو سمجھتا ہوں وہی جواب دوں گا، جی اور اپنا سوال آپ نے بالکل انوکھا کیا، بالکل منفرد کیا، آج تک مجھ سے بھی کسی نے یہ سوال نہیں کیا تھا۔ اچھا، اچھا کیا یہ آپ نے پوچھا، میرا کریٹ ہاں کردہ سوال ہے۔ جی جی اچھا کیا آپ نے پوچھا، مگر اس جی کا جی جواب بھی دماغ میں رکھیے گا جو میں جی دے رہا ہوں، وہ یہ کہ شاعر جو ہوتا ہے وہ انتہا سے زیادہ مشق سخن کر کے پڑھتے رہ کے پڑھ کے بنتا ہے، یعنی جی تعلیم یافتہ ہوتا ہے، اور اپنی فیلڈ میں اردو میں ہے، اردو کے شاعر ہے تو اردو میں، تو وہ بہت پڑھ کے بنتا ہے، اور اس کو یہ پتا ہوتا ہے کہ آگے جا کے کس سے اٹکے گی، کس سے کام چلے گا، کس سے ضرورت پڑے گی۔ جیسے دنیا میں شاعر محبوبہ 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 کرتا رہتا ہے، ساری جی غزل ہے کیا؟ غزل نام ہی عورت سے محبوبہ سے بات کرنے کو غزل کہتے ہیں، تو وہ دنیا میں تو غزل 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 کرتا رہتا ہے۔ آخر میں ہر شاعر کو پتا ہوتا ہے، کیونکہ وہ پڑھا لکھا ہے، کہ ہمیں ماں کے نام سے پکار کے اٹھایا جائے گا، باپ کے نام سے نہیں اٹھایا جائے گا۔ ماں کا درجہ 3 گنا افضل ہے باپ سے، تو پہلے 3 گنا والے کی ہم خدمت کریں، اس کو یاد کریں، اس پہ کلام لکھیں، یا ایک بار جس کا حصہ ہے اس کے بارے میں تو یہی سمجھتا ہوں، ماں بہت افضل ہے، ماں کی دعا چاہیے، باپ کی بد دعا نہیں لگنی چاہیے، اور جی، ماں کی دعا باپ جنت لگنی کا چاہیے۔ دروازہ ہے، باپ جنت کا بالکل دروازہ ہے۔ جی بالکل بالکل۔ بالکل بالکل۔ اور واہ، باپ، لوگ یہ کہتے میں نے تھے نا۔ حضرات مذاق کیا، جی باپ کی بھی جس نے دعا لے لی اور باپ کی بد دعا نہ لے رہا ہے، ہم نے یہی سنا ہے
کہ باپ کبھی بددعا نہیں دیتا ہے، ماں باپ بددعا نہیں دیتے، مگر اگر باپ بددعا دے دے تو سیدھا نیز تو نابود ہو جاتا ہے وہ شخص جو اپنے باپ کو ناخوش کرے اور ماں کو ناخوش کرے۔ اللہ معاف فرمائے ایسے بد نصیبوں سے، اللہ سب کو عقل دے، سب کو معافی دے۔ ہر انسان غلطی کا پتلا ہے، مگر ہم سے کوئی کبیرہ غلطیاں اور گناہ نہ ہو، بس پروردگار سے اسی کی دعائیں کے طلبگار ہیں۔ آمین جی ثم حیدر جلیل صاحب، بہت بہت شکریہ آپ کا، بہت زیادہ مصروفیات میں سے آپ نے اس خاکسار کو ٹائم دیا ہمارے پروگرام کے نہیں، لیے یہ اور آپ کی زندگی کی۔ محبت ہے کہ آپ جی نے مجھے یاد کیا اور اطہر نہیں بات صاحب نے مجھے آپ کے پاس بھیجا، بہت بہت نہیں شکریہ۔ اور میں نہیں اطہر صاحب کو بھی سلام کرتا ہوں، اور کل میں یہاں سے روانہ ہو جاؤں گا نیو جی یارک، میرے 2 مشاعرے ہیں، پھر جناب عالی واشنگٹن ہے، پھر ڈیلس ہے، پھر ساؤتھ یہی اپنا دوسری جگہ پہ کیلیفورنیا وغیرہ جانا ہے۔ خیر، یہاں سے ہم نکل جائیں گے کل۔ آپ جی کو بھی، سب کو، شکاگو کے تمام احباب کو، سب محب وطن کو، اور اردو کے مشاعرہ گروں کو اور اردو کے طالب علموں کو، سب کو میری طرف سے سلام اور وعلیکم اللہ السلام۔ حافظ۔ دعاؤں میں اللہ یاد حافظ۔ رکھیے گا، اللہ نوازش۔ حافظ، وعلیکم اللہ السلام، اللہ حافظ۔ ناظرین، ہمارے درمیان میں حیدر جلیسی صاحب تھے، آپ نے ان کی مزاحیہ شاعری بھی سنی، ہم نے ان سے سوالات بھی کیے۔ اردو کے فروغ کے لیے یہی لوگ ہیں جو کام کر رہے ہیں۔ میں کوشش کر سکتا ہوں، میری حیثیت ایک مزدور کی سی ہے جو مندر بھی بناتا ہے اور مسجد بھی۔ میں اپنے ان لوگوں سے بھی کہوں گا جو اردو سمجھتے ہیں، جانتے ہیں، کوشش کریں کہ اپنی فیملیز کے اندر اردو میں بات کریں اور اردو کے جو مشاعرے ہیں ان میں جایا کریں، تاکہ یہ ہماری جو زبان ہے اگلے 10-15 سال میں ختم نہ ہو جائے۔ اور ایک وقت ایسا بھی آئے گا کہ ہم لوگوں سے پوچھیں گے کہ اس کے کیا معنی ہیں یا اس کے معنی کیا ہیں، یہ انہوں نے کون سا الفاظ کہا، یہ کون سا الفاظ کے کیا مطلب نکلتے ہیں۔ تو وہ نوبت آنے سے پہلے تھوڑا سا، مجھے پتا ہے کہ یہاں کی زندگی بڑی مشکل ہے، بڑی مصروف ہے، تھوڑا سا ٹائم اگر آپ سال میں نہیں دے سکتے، مہینوں میں دے سکتے ہیں، آپ کچھ 5-4 مہینے کے بعد مشاعرے منعقد ہوں تو اس میں آپ اپنے بچوں کو یا اپنی فیملیز کو ضرور لے کے جائیں۔ اور جتنے بھی لوگ جو میں دیکھ رہا ہوں یہاں پر، وہ عمر کے اب اس حصے میں ہیں کہ ان کو واقعی نوجوان نسل کی اب ضرورت ہے، ان کے آئیڈیاز چاہیے، ان کے پاس جو ٹیکنالوجی، ملینیم بچے ہیں، بڑی چیزیں ہوتی ہیں، یہ ایسی ایسی چیزیں نکال کے آپ کو ٹیکنالوجی سے، اسٹیو جاب کا بڑا شکریہ کہ دنیا کو اس نے ہاتھ میں لا کے کھڑا کر دیا۔ تو آپ ان بچوں کی جو نالج ہے اس سے بھی فائدہ اٹھا سکتے ہیں۔ تو ناظرین، اس کے ساتھ ہی محمد توصیف صدیقی کو اجازت دیجیے۔ میری کوشش یہ ہوتی ہے کہ شکاگو میں جو بھی شاعر، فنکار، صحافی کوئی بھی آئے، اگر ان کے پاس ٹائم ہے تو ہمارا پروگرام جوائن کریں، اور آپ کی خدمت میں ان کو میں لے کر آتا ہوں، ان سے درخواست کرتا ہوں۔ یہ پروگرام ہم والنٹری کرتے ہیں، اور کوئی اس کے لیے میں لوگوں سے یہی درخواست کروں گا کہ الفاظ بڑے قیمتی ہوتے ہیں، کہتے ہیں نا زبان میں ہڈی نہیں ہوتی لیکن بڑے بڑوں کی کھوپڑی توڑ دیتی ہے، تو یہ الفاظ ہی سارے کام کرتے ہیں۔ تو یہ پروگرام زیادہ سے زیادہ شیئر کریں۔ میرے جتنے بھی فیس بک فرینڈس نے پروگرام کو جوائن کیا تھا، سب کو السلام علیکم اور وعلیکم السلام۔ یہ پروگرام زیادہ سے زیادہ شیئر کریں اور تھوڑا سا آگے آئیے پلیز، میں ریکویسٹ کروں گا۔ ہر شاعر جو آتے ہیں، فنکار آتے ہیں، میں سب سے ہی کہتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ نے کسی کو کوئی نہ کوئی ضرور صلاحیت دی ہے، بیکار کسی کو نہیں بھیجا دنیا میں۔ اجازت دیجیے، اللہ آپ کا، ہمارا سب کا نگہبان۔ اللہ حافظ۔